Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 391. जुगत बिना जोग न पाए रे भाई जिम जुगत बिना जोग न पाए ए जा लगी जोगी के कहने न जाए रे भाई जा लगा जोगी के कहने न जाए। मौलाना हज़रत इमाम पे तलबत फरमाइनो अल्लाह सल्लल्लाहु मोहम्मद व आले मोहम्मद। किसी आदमी को योग अभ्यास करना हो, रहमत शाह सियासी में कहते हैं कि जब तक कि वो अपने गुरु के कहने पे योगी के राह बताए हुए राह पे नहीं चले उसको योग नहीं मिलता। हमारे गिनानों के अंदर जहां योग का जिक्र है उसका मतलब आजकल का योगा जो यूरोप के अंदर पैदा हुआ कि जो फिजिकल एक्सरसाइज की बात है कि शरीर की किस तरह से हिफाजत की जाए, किस तरह से हमारे शरीर के खास भाग हैं उनको अच्छा बनाया जाए, से मतलब ये योगा नहीं। और हकीकत में हिंदुस्तान के जो योगी थे उन्होंने इस किस्म के आसन बनाए थे, ऐसे ऐसे उन्होंने अपने शरीर के तरीके जरूर निकाले थे कि थोड़ा खाना खाने के साथ इंसान की तंदुरुस्ती भी रहे और उसके साथ साथ वो लोग इबादत करें। इबादत के जो तरीके थे इन तरीकों को योग कहते हैं, लेकिन आज की दुनिया ने उसको इस तरफ ले लिया कि शरीर के जो अवयव अंग हैं उन लोगों की बनावट के हिसाब से, यानी यूरोप अमेरिका के जीवन के हिसाब से उन्होंने इसमें से भी मटेरियलिज्म लिया और स्पिरिचुअलिज्म की रूहानी बात की कोई उन्होंने दरकार न की। हमारे गिनानों के अंदर योग के ऊपर बहुत से गिनान हैं, 60 गिनान हैं योगीश्वर के जो पीर इमाम शाह ने कथे हुए हैं। पीर हसन कबीरदीन के बहुत से गिनान है योग के ऊपर, और पीर हसन कबीरदीन के वो गिनान के जो अब्दू के गिनान से मशहूर हैं वो सब के सब इबादत के तरीकों से भरे हुए हैं। पीर शमस ने भी अब्दू के गिनान लिखे हैं। तो अब्दू का मतलब एक योगी जो इबादत करने वाला आबिद है, उस आबिद में से अब्दू बनाया। और ये बहुवचन था, आबिदों से अब्दू हुआ, यानी योगियों की तरफ इशारा करके कि ऐ योगियों, ऐ इबादत करने वालों, जब तक कि तुम अपने मुर्शिद के कॉल पर जो बताया हुआ रास्ता है नहीं करोगे अमल, तो तुमको योग नहीं मिलेगा। योग साधना एक ऐसे आसन की चीज है कि एक आदमी को एक आसन पसंद है, दूसरे आदमी को दूसरा आसन पसंद है। आसन का मतलब बैठने का तरीका। हजरत मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु के हुजूर में मिशनरियों की एक दफा मेहमानी थी, उसमें बैतुल ख्याल की बातें आई। एक मिशनरी ने मौला को अर्ज की कि खुदाबंद, हम जमातों के अंदर घूमते हैं, कभी कभी लोग पूछते हैं कि बैठक किस तरह करनी चाहिए। मौला तो कुर्सी पर बैठे थे, हम लोग नीचे थे। तो इमाम ने कुर्सी के हत्थे के ऊपर ऐसा हाथ रख के सीधी तरह उसके ऊपर सिर रख के कहा, ऐसा बैठो। लेफ्ट साइड के ऊपर हाथ रख के ऐसा कहा, ऐसा बैठो। साहब ने फिर इस तरह से हाथ बंद किए, गर्दन को झुका के फरमाया कि ऐसा बैठो।
जिस तरह से तुम्हारे बदन को आराम मिले इस तरह बैठो, लेकिन इस तरीके से बैठो कि ऐसा ना होवे कि हर 10-5 मिनट के बाद तुम पांव बदलाते हो, अपने शरीर को बदलाते हो। अगर बैठक नहीं मार सकते, एक ही किस्म की बैठक में कम से कम आधा कलाक जरूर निकालो। लेकिन 5-5 मिनट 10-10 मिनट के बाद हम अपने बैठने का तरीका बदलाते रहें तो आदमी का ध्यान नहीं लगता। ध्यान लगाना मुश्किल है और इसमें बहुत टाइम लगता है। किसी आदमी ने कभी भी साइकिल नहीं चलाई हो, आप उसको साइकिल की सैडल पे बिठा दो और छोड़ दो, वो गिर पड़ेगा क्योंकि बैलेंस नहीं रख सकता। लेकिन उसको थोड़ा पकड़ रखो और उसके साथ थोड़ा भागो और उसको बोलो कि तुम पैडल चलाओ, हैंडल के ऊपर ख्याल रखो, लेकिन नजर नीचे न रखो, ऊपर रखो, सामने देखो। तो 2-4 रोज की प्रैक्टिस में वो साइकिल चलाना सीख जाएगा। किसी को 8-10 दिन चाहिए, कई आदमी तो 2-4 दिन के बजाय 2-4 कलाक के अंदर अपना बैलेंस रख लेते हैं। मतलब ये है कि प्रैक्टिस की जाए। बैतुल ख्याल की इबादत है, ये भी प्रैक्टिस की चीज है, लेकिन प्रैक्टिस जिसके अंदर दिल होना चाहिए। प्रैक्टिस के अंदर मेहनत पड़ती है। सिर्फ जमात खाने आके और इधर दीवार का टेक लेके लंबे पांव करके आप बैठ जाओ, ये कोई प्रैक्टिस नहीं है। प्रैक्टिस तो ये है कि आप अपने बदन को रियली कसाओ, जिस तरह से एक्सरसाइज या अंग की कसरत होती है। अंग कसरत से इंसान का बदन तंदुरुस्त और ठीक रहता है। मेरा अंगत मानना ऐसा है कि सुबह की इबादत के अंदर वो लोग के जो रियली बहुत ज़ईफ हो गए हैं, या जिसको कोई पीठ की बीमारी हो गए, या ऐसी कोई प्रेग्नेंट बाई है कि जो नहीं बैठ सकती, उसको दीवार लगाने दो। लेकिन खुद जवान आदमी है, उसको बीच में बैठने दो। मैं बैठता हूं दीवार पे, लेकिन मैंने कभी दीवार का ठेका नहीं लिया। सामने आके बैठो, दीवार से दूर हट जाओ और अपने शरीर को सीधा रखो। खास तौर पे जो पीठ है सीधी रहे, हमारी वंकनाड़ सीधी रहे। गर्दन को थोड़ा नीचे रखो। गर्दन इसलिए नीचे रखो कि गर्दन को संभालने के लिए हमारा नर्वस सिस्टम उसके अंदर लागू होता है। हमारा ख्याल थोड़ा सा इसमें रहता है कि हमारी गर्दन जो है वजनदार है। गर्दन का, सिर का वजन बहुत है, हमें पता नहीं लगता। लेकिन एक सिर कम से कम 15 रत्तल से 20 रत्तल का है, यानी लगभग 7-8 किलो जितना है। कई 10 किलो जितना वजन का हमारा खाली सिर होता है। इस सिर को सीधा रखने से गर्दन के जो भाग हैं उनको मगज शक्ति से टिकाना पड़ता है। थोड़ा नीचे कर दो तो शक्ति ज्यादा नहीं चाहिए। आदमी जब ही नींदर में आ जाता है तो सीधी गर्दन झुक जाती है, या इस तरफ या इस तरफ, क्योंकि नींद के अंदर इंसान को काबू नहीं रहता। इस तरह से खुद ही जागते वक्त अपने सिर को नीचा कर दो। आंखों को बंद नहीं करना, लेकिन आंखों को इतना बंद करो कि कुछ दिखे नहीं। आंखें बंद नहीं होनी चाहिए। शुरू के अंदर कुछ भी, जो कुछ आपके दिल में आवे, ऐसा कुछ तस्बीह निकालो। 10-5 दाने, या अली, पीर शाह, या अल्लाह, या अली, या मोहम्मद, जो कुछ भी, सलवत पढ़ो। 5-10 सेकंड, 2-5 दफा बस, ताकि ध्यान उसके अंदर लगे। मौला से दुआ मांगो, या मौला मैं उठ के तेरे पास आया हूं, मेरी मदद कर, मुझे इबादत सिखा, मुझे इबादत का रास्ता बता, मेरा हाथ पकड़ कि मुझको तेरा दीदार नसीब हो। दिल के अंदर ख्वाहिश और इच्छा होनी चाहिए, और ऐसी इच्छा होनी चाहिए कि मुझे कुछ प्राप्त होवे, मुझे कुछ मिले।
محض آ کے بیٹھ جانے سے کچھ نہیں، دل کے اندر اچھا پیدا کرو، کیا چاہیے، کیا چاہیے، عبادت کیوں کرتے ہو؟ اور یہ جو بیت الخیال کی عبادت ہے، اس میں دنیا کی کوئی چیز نہیں مانگنی چاہیے کہ مجھ کو یہ دے یا مجھ کو یہ دے. یہ عبادت صرف مولا کی ہے، وہ ہمارا سیٹ ہے، ہم اس کے نوکر غلام ہیں. زمین آسمان کا پیدا کرنے والا مالک ہے. مولانا حاضر امام کو ہم خدا مانتے ہیں، اس کی خدائی کی جھلک اس کے اندر ہم کو ملتی ہے. امام اللہ ہے بیت الخیال میں. یہ بیت الخیال کی جو خاص بات ہے، جس نے کبھی چکھی نہیں، پائی نہیں، اس کو پتہ نہیں لگتا. جیسا جیسا انسان یہ ہے کہ اس کا آسن ٹکا رہتا ہے، اس کو شوق ہوتا ہے کوئی چیز کے دیکھنے کا، اور اس کو عبادت کرنے کا شوق ہوتا ہے کہ میں عبادت کروں. امام سلطان محمد شاہ کبھی کبھی پوچھا کرتے تھے، تم کو پسینہ آتا ہے عبادت میں؟ یہ پسینہ گرمی کی وجہ سے نہیں، عبادت کا پسینہ جدی قسم کا ہے. اور اس آدمی کو کہ جو عبادت کرتا ہے، بھلے کتنی بھی ٹھنڈی ہوئے یا گرمی ہوئے، مگر عبادت کا پسینہ اور طرح کا ہے. میں نہیں کہہ سکتا کہ کس طریقے کا ہے، لیکن عبادت کرنے والے کے دل میں خود ہی اس بات کے لیے اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ پسینہ گرمی کے کارن سے نہیں، لیکن عبادت کے کارن سے ہے. عبادت کے اندر ہارٹ اس طرح محنت کرتا ہے کہ جس طرح ہم کسی انگ کثرت کے لیے محنت کرتے ہیں. ہارٹ کے دبکارے زیادہ نہیں ہوتے، بلکہ ہارٹ اور بھی سلو ہو جاتا ہے. آدمی کی ہارٹ بیٹ ہے بہت سلو ہو جاتی ہے، اور اس کا سانس ریگولیٹ ہو جاتا ہے. پھر اس کو عبادت کے اندر مزہ آتا ہے. عبادت کر لینے کے بعد اس آدمی کو ایک قسم کا سنتوش ملتا ہے، جس کو ہم خوشی کہتے ہیں. کسی آدمی کو بہت ترس لگی ہوگی، ایسا کوئی ریتی کا رن ہے، ڈیزرٹ کے اندر پھنس گیا ہے، آکھا دن نکل گیا، آنکھیں باہر نکل آئی ہیں اس کی ترس کے کارن سے، ہونٹ سوکھ گئے ہیں، شریر میں سے شکتی نکل رہی ہے، اس کو فیل ہوتا ہے، اس کو ایسا لگتا ہے کہ میں مر جاؤں گا. ایسے سمے اس آدمی کو آپ ایک ٹھنڈے پانی کا گلاس دے دو، اس کو پینے سے جو سنتوش اور خوشی ہوتی ہے، وہ خوشی عبادت کی خوشی جتنی نہیں. عبادت کرنے کے بعد اس سے بھی زیادہ سنتوش اور خوشی ملتی ہے. کسی آدمی کو بہت بھوک لگی ہوئے اور اس کا من پسند اچھا کھانا مل جاوے، اس کو جیسی خوشی ہوتی ہے، اس سے کہیں بڑھ کے زیادہ اچھی خوشی انسان کو عبادت کر لینے کے بعد جب یہ دعا نیت خیر ہوتی ہے تو اس کا دل خوش ہوتا ہے. یا مولا تیرا شکرانہ ہے کہ تو نے مجھ کو یہ چیز بخشی، اس چیز کا شکر بھی کرنا چاہیے. صبح کی عبادت، صبح کی جو بیٹھک ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو اپنی کچھ وعظوں کے اندر، بلکہ لگ بھگ ہر وعظ کے اندر عمل اعمال کیریکٹر کے اوپر کہا ہے، اور ہمارے پیروں کا یہی طریقہ ہے. ہماری عبادت کا اگر خیال ہے اور ہمارے دل میں عبادت کرنے کا شوق ہے تو دینداروں سارا دن ہم کو اس چیز کا خیال رہنا چاہیے کہ میں نے بیت الخیال کی جو عبادت کی وہ عبادت خراب نہ ہو جائے. آدھی کلاک جو کچھ بھی ہم نے کیا ہے وہ آخا دن سنبھال کے رکھو، بگڑ نہ جاوے، خراب نہ ہو جاوے. وہ کس طرح سے کہ جھوٹ نہ بولا جائے، کوئی پاپ کا کام نہ کیا جائے. اجانی غلطی مسٹیک مولا معاف کرتا ہے. ہم انسان ہیں، ہمارے سے بھول چک ہوتی ہے، لیکن جان بوجھ کے کیا ہوا گناہ خدا معاف نہیں کرتا. آخا دن ہمارے دل کے اندر یہ بات رہنی چاہیے کہ میرے ہاتھ سے کوئی گناہ نہ ہو، کوئی نافرمانی نہ ہوئے.
پھر اس انسان کو ذکر کرنے کے اندر بیت الخیال کی عبادت کا جو ذکر ہے پڑھیے اور بھی مزہ آئے گا، اس سے بھی زیادہ اچھا فائدہ ملے گا۔ میں نے آپ کو سائیکل کا داخلہ دیا کہ کسی آدمی کو سائیکل پہ بٹھاؤ تو کوئی 2-4 کلاک میں، تو کوئی 2-4 دن میں سیکھتے ہیں۔ جیسا انسان کی محنت اور اس کا خیال اور اس کو بیلنس رکھنے کا جتنی اس کو آورت اور اس کا حصہ ہوگا اتنی جلدی سیکھ جائے گا۔ مولانا سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی نے پوچھا، یا مولا، کبھی ایک آدمی تیرے فرمان پہ برابر عمل کرے اس کو کتنا وقت لگے کہ نورانی دیدار کی پراپتی ہوئے؟ مولانا سلطان محمد شاہ فرمایا 3 مہینے سے 5 برس، مگر 5 برس کے اندر اگر وہ برابر میرے فرمان پہ عمل کرتا ہے اس کو ضرور یہ چیز کی پراپتی ہوتی ہے۔ 3 مہینے کا ذکر ہمارے گنان میں ہے۔ گرتی شمس لکھتے ہیں، ست شبد ہے گرو ہمارا، بیت الخیال کا جو بول ہے یہ ہمارا گرو ہے، امر ہے نا حضرت امام کا۔ ست شبد ہے گرو ہمارا، تاکو لکھے نا یہ سنسارا، یہ جو سنسار ہے، دنیا ہے، وہ اس کی عظمت بڑائی، اس کا وکھان، اس کی طاقت واقف نہیں ہے اس سے۔ اس کے لیے تاکو لکھے نا یہ سنسارا، یہ سنسار اس کو اچھی طرح سے جانتا نہیں۔ یہاں لکھے نکلا ہے، لکھے، لکھنا یعنی خیال کرنا، اکاؤنٹ کرنا، اس کے لیے پرواہ کرنا، اس کو پرواہ نہیں کرتے۔ ست شبد کا کرو وچارا، ہر ست شبد کا کرو وچارا، پھر شاہ کہو جی وارم وارا، بار بار یعنی ریپیٹ کر کے پھر شاہ کا جاپ کرو۔ پھر شاہ سے یہاں مطلب بیت الخیال کا بول ہے۔ جس کے پاس بیت الخیال کا بول نہیں اس کے لیے مولا فرمایا پھر شاہ کا جاپ کرے یا علی کا جاپ کرے، لیکن بار بار اس کا جاپ کرو، اس کو بہت یاد کرو۔ 1 کلاک کے اندر سارا دھیان اس کی ریپیٹیشن میں جانا چاہیے، یا علی یا علی یا علی، اس طرح سے ہمارا سارا خیال اس ذکر میں نکلے۔ اور ایک تار لگاؤ، ایک تار کس طرح سے؟ آپ نے شاید کبھی نہیں دیکھا، صوفی لوگ جب ذکر کرتے ہیں تو ایک ردم ہوتا ہے، جسے ہم اپنی تسبیح کے اندر ایک راگ سے، ایک خاص سٹائل سے ہم تسبیح نکالتے ہیں، ایک ہی طریقے کی حالت میں۔ اس طرح سے یہ جو صوفی لوگ ہیں وہ ذکر کرتے ہیں، اللہ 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 اللہ، ان کا یہ صوفیوں کا عام ذکر ہے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر آپ اتنے تلین ہو جاؤ کہ آپ کو خیال بھی نہ رہے کوئی دنیا دوسری کا۔ تو یہ ذکر ہے۔ ذکر کا مطلب کہ کسی چیز کو ایک طریقے حالت میں ریپیٹ کرنا۔ پھر کہتے ہیں 3 ماس رسنا ویچ رہے، 3 مہینے رسنا یعنی شوق، خیال جس چیز میں بندھا رہے اس کی مستی کو رسنا کہتے ہیں۔ 3 مہینے ذکر کرنے میں اتنے لگے رہے پھر شمس کہتے ہیں کہ 3 مہینے میرے مستی میں اور اس میں شوق کے اندر گزر گئے۔ 3 ماس رسنا وچ رہے پیچھے نام برہم سو کہیا۔ برہم نام تو پہلے تھا، پرشا کا جاپ تو تھا،
یہ اب دوسرا برہم نام کہاں سے آیا؟ پیر حسن کبیر دین نے ایک جگہ لکھا ہے کہ جس وقت تم عبادت کرتے ہو، یوگ کی سادھنا یہ ہے کہ تمہارا جیو انتکرن میں بول کو بولے، وہ ذکر کرے۔ اس کے لیے ہم کو جیب ہلانے کی منائی ہے۔ عبادت کرتے وقت تسبیح بھی نہیں لینی چاہیے، انگلیاں بھی نہیں ہلانی چاہیے، شریر کا کوئی بھاگ ہلنا نہیں چاہیے۔ ٹکار سیدھے بیٹھو، بالکل ہلو نہیں، ساری صورتی خیال اسی میں رکھو، جیب بھی ہلانی نہیں چاہیے، من سے اپنے خیال سے اس کا جاپ کرنا چاہیے۔ اور ایک دن آئے گا کہ انسان کو اس کے انتکرن کے اندر سے آواز آئے گی، اندر سے آواز اٹھے گی۔ آدمی کو کبھی ایسا لگے گا کہ شاید میری کوئی آواز سن گیا، لیکن کوئی نہیں سن سکتا، وہ آواز اندر کی ہے۔ جیو بھی ساتھ جاپ کرتا ہے، پھر تو سارا دن جیو اس کے جاپ میں رہتا ہے۔ آدمی چلتا ہوئے، بولتا ہوئے، پڑھتا ہوئے، اسپیچ کرتا ہوئے، کام کرتا ہوئے، مگر جیو اندر سے 24 گھنٹے جاپ کرتا ہے، اس کا جاپ چالو رہتا ہے۔ اور اس کو اس بات کی کریونگ ہوتی ہے کہ کب رات پڑے اور میں پھر اٹھ کے بیٹھوں۔ کسی آدمی کو سگریٹ کی عادت ہوئے، 4-5 گھنٹے نکل جاویں، اس کا خیال باتوں میں نہیں رہتا، وہ ڈھونڈتا ہے موقع کہ کب مجھے موقع ملے میں جا کے ایک سگریٹ پھونکوں۔ شرابی کو 2-4 دن شراب نہیں ملے تو ڈھونڈتا ہے۔ عبادت کا بھی ایک قسم کا نشہ ہے، عبادت کی مستی ہے، اس مستی کے اندر دل لگا رہتا ہے، اور یہ دل لگانا بھی چاہیے۔ اس کے اندر انسان کا خیال مستی سے رہنا چاہیے۔ پیر صدردین نے سلوکے کے اندر فرمایا ہے کہ جس آدمی کے دل میں میرے پریم کا بان لگا، عشق لگ گیا، اس آدمی کا خیال مولا کے چرن میں ہوتا ہے۔ بھلے اس کا شریر دنیا میں گھومتا پھرتا ہے، مگر وہ تو مولا کے پاس ہوتا ہے۔ یعنی اس کے خیال اور وچاروں سے وہ ہر دم ہر وقت اپنے مولا کو حاضر سمجھتا ہے۔ ستگور کہہ رے جن گلے جے بان لاگیو نہتنو، تینی درشٹی اور کے جائے۔ درشٹی سے مطلب نظر، نیت، اس کے وچار اور خیال۔ جس آدمی کے دل میں محبت کا، پریم کا بان لگا، یعنی اس کو عبادت کا خیال ہے، مولا کا خیال ہے، تو پھر اس کے وچار، اس کی درشٹی کسی اور جگہ نہیں جاتی۔ تینو پنڈ پھرے مرت لوک ماں، اس کا جو شریر ہے وہ دنیا میں گھومتا ہے، یہ مرت لوک ہے۔ تینی سرتی آکاش جائے رے، بھائی سرتی آکاش جائے۔ خیال، اس کی سرتی جو ہے وہ آکاش میں گھومتی ہے۔ اس آکاش کا مطلب یہ آسمان نہیں، یہاں آکاش کا مطلب مولا ہے۔ آکاش کا مطلب ہمارا مغز ہے، ہمارے خیال اور وچار ہیں کہ جس میں امام بسا ہوتا ہے، وہاں تک ہمارے خیال پہنچتے، مطلب کہ وہ آدمی سارا دن اس خیال میں رہتا ہے۔ یوگ کی مایا ماہے رہے امرتن رے بھائی، جوگ کا پنڈا دو ہلا سنو جوگی۔ جوگ کی مایا میں رہے امرتن، یوگ کی مایا میں رہنا، ہر وقت یوگ کے خیال میں رہنا، عبادت کے خیال میں رہنا، اس آدمی کو امر ملتا ہے۔ امر یعنی وہ آدمی مکتی پاتا ہے، امام کے پاؤں میں بیٹھتا ہے، امام کے حضور میں رہتا ہے، وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔
उस आदमी को कभी मौत नहीं आती जिस आदमी के दिल के अंदर हमेशा योग की माया बसी होती है। योग का पिंडा दोहेला, योग का जो रास्ता है कठिन रास्ता है। सुनो जोगी, ये आसान नहीं। आज इमाम ने हमें बहुत सी बख्शिशें दी हैं, उन बख्शिशों के कारण से हम लोग जीते हैं। लेकिन सच पूछो, सुबह की इबादत बहुत मुश्किल चीज है। मुश्किल उसके लिए है कि जो इसकी तरफ जाता नहीं, वगरना आमाल हमारे ठीक हो जाए, पाप के काम घट जाएं, हमारी रूह, हमारा आत्मा ताकत वाला बन जाता है, फिर सुबह उस आदमी को ज्यादा तकलीफ नहीं पड़ती। सताड़ा डालने का मतलब यह है कि 7 दिन तक जमात खाने में रोज आदमी आवे। जो लोग नहीं आते, जिनको सुबह उठने की आदत नहीं, 7 दिन कभी वो रोज आवे तो उसकी आदत हो जाती है और उसको एक किस्म का पुश मिलता है। चलो भाई, महीना 1.5 महीना उसकी आदत बन जाती है। 1.5 महीना निकले, कभी वो फिर थोड़ा ढीला लगता होवे तो फिर हम एक सताड़ा डालते हैं। इमाम ने 5 सताड़े बैतुल ख्याल के लिए जो फरमान किए, अखे बरस के अंदर 5 सताड़े डालो तो 2 सताड़े के बीच में लगभग 2-2.5 महीने का फर्क होता है। बरस में कमती 5 सताड़ों का हुक्म है और इमाम फरमाया कि कभी ज्यादा तुमको चाहिए तो ज्यादा डाल सकते हो, मगर 5 तो इमाम के फरमान में है मिनिमम। बैतुल ख्याल के अंदर मन मुराद सताड़ा नहीं होता, बिल्कुल नहीं। अंगत सताड़े बैतुल ख्याल में नहीं है, ये सिर्फ जमाती सताड़े हैं और वो भी बैतुल ख्याल के अंदर आदमियों को मदद रूप बने, हमारे गुनाह बख्शे जाने। बैतुल ख्याल के कारण से जो हम में सुस्ती गफलत आ गई है, उसके लिए मौला हमको मदद करके उसमें से छुड़ावे। ये है बैतुल ख्याल के सताड़े का मकसद और उसकी महिमा। और इस सताड़े के अंदर ये 7 दिनों के अंदर हमको खास करके अपने आचार विचार का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि मेरे से किसी की बुराई ना हो जाए, कोई पाप ना हो जाए। इस तरह इंसान ख्याल करके जो इबादत करे तो उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होता है, ताकत वाला बनता है। उसको हज़रत इमाम के ऊपर प्रेम आता है, दिल में खुशी पैदा होती है और मौला उसका हाथ पकड़ता है, ऊपर ले जाता है। इंशाअल्लाह दीनदारों, मौला नेक उम्मीद पूरी करे। जैसा कि हज़रत इमाम ने फरमाया है, मैं दुआ करता हूँ कि तुमको जीवन में एक दफा इसकी प्राप्ति जरूर मिले। हमको भी ये दुआ मांगनी चाहिए कि या मौला, मौत से पहले मुझे एक दफा बैतुल ख्याल की इबादत में से जो चीज तू बख्शिश देना चाहता है, यानी तेरा नूरानी दीदार होवे, इसकी मुझे एक दफा जरूर प्राप्ति देवे। और मैं भी आज यही दुआ मांगता हूँ कि मौला आपको कम से कम एक दफा जरूर नूरानी दीदार बख्शे, हर बदी बुराई से बचावे, नाफरमानी से बचावे, इबादत में हिम्मत देवे, इबादत की तौफीक देवे और मौला बापा 10 सुकरीत नेक आमाल में पूरा करे, ज़हर बातुन दीदार नसीब करे।